سب یزید اسی غم میں مر گئے دنیا کے سب یزید اسی غم میں مر گئے مر گئے مر گئے سر مل گیا حسین کا پر بیعت نہیں ملی سر مل گیا حسین کا بیعت نہیں ملی جس دی مثل شیر سنا کہ حسین پاک سے پوچھا کہ کچھ بچا بھی ہے تو سر کٹا کے کہا لا الہ الا اللہ اب شیر سنیے کسی نے پوچھا حسن سے کہ کچھ بچا بھی ہے
کہ کچھ بچا بھی ہے تو سر اٹھا کچھ بچا کہ کچھ بچا